तमाम तारीफ़ों का महवर रब बारी ताला की ज़ात और दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मदिन व आले मोहम्मद। इमाम मालिक, इमाम शाफ़ी, इमाम अहमद बिन हम्बल और इमाम अबू हनीफ़ा, मौदा इमाम मालिक, मौदा इमाम मालिक, तसनीफ़ शाफ़ी, दीवान शाफ़ी और बिलखुसूस मुस्नद अहमद इब्न हम्बल और इमाम अबू हनीफ़ा के मुतालिक जो कुतुब तफासिर कह लूँ या कुतुब रिजाल कह लूँ, रिवायतों की सूरत में वो अपनी जगह। अब मसला ये आता है इमाम मालिक, ये जो 12 इमाम हैं, क्या ये सिर्फ़ शियों के हैं? इमाम अली मकाम हज़रत अली, इमाम हसन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, इमाम सैयद सज्जाद आबिद मुस्तर फ़रज़ंद हुसैन ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम, इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम, इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम, इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम, इमाम तकी जवाद अलैहिस्सलाम, इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम, इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम और हुज्जत आखिर क़यामत में ज़हूर पुरनूर मेहदी आखिर ज़मां अलैहिस्सलाम। क्या ये सिर्फ़ शियों के इमाम हैं या ये कोई मसलक और फ़िक़ा के इमाम हैं, या ये कोई मस्जिद के इमाम हैं, या ये कोई इलाके के इमाम हैं, या ये कोई मदरसे के इमाम हैं, या ये कोई लाइब्रेरी और कुतुब खाने के इमाम हैं, या ये पूरी कायनात के इमाम हैं? इमाम के लफ्ज़ी मायने जो पूरी कायनात पर दस्तरस रखता हो, जो पूरी कायनात पर दस्तरस रखता हो, इल्म, हिकमत, मोजज़ात, करिश्मात, मार्फत, इरफान, तकवा, उसे कहते हैं इमाम। और इमाम हमेशा अल्लाह का नुमाइंदा होता है, मुसलमानों का बनाया हुआ नहीं होता। खलीफा भी अल्लाह का बनाया हुआ होता है, चुना हुआ होता है, मुसलमानों का बनाया हुआ नहीं होता जी। और इमाम वो नहीं होता जो गलती करे, गुनाह करे या जिसका जहन भटक जाए जी। इसी तरह खलीफा भी वो नहीं होता कि जो गलती करे, गुनाह करे और उसका जहन भटक जाए या याददाश्त कमज़ोर हो जाए। ठीक है, तो ये 12 के 12 इमाम सिर्फ़ शियों के इमाम नहीं हैं, तमाम मकातिब फ़िक्र फ़ुक़हा के इमाम हैं, तमाम रियासत इस्लामिया के इमाम हैं और अल्लाह के हादी हैं और हुज्जत खुदा हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये निस्बत रखने वाले के सुल्ब से ताल्लुक़ रखने वाले औलाद अली और फ़ातिमा। समझ में आई? आप आता हूँ इमाम मालिक पे। मौदा इमाम मालिक को तो सभी जानते हैं, किताब। अब मसला है कि इमाम मालिक के हाथ कटे हुए थे, इसलिए वो हाथ खोल के नमाज़ पढ़ते थे, हाथ बांध नहीं सकते थे। ये एक रिवायत ज़ईफ़ कहें, कमज़ोर कहें या फिर गड़ी हुई कहें, ये इख्तियार की जाती है मस्जिदों, मदरसों और इलाकों में लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए, जलसे जुलूसों में। इमाम मालिक का जुमला कि मैं हाथ खोल कर नमाज़ी इसलिए पढ़ता था कि अहले बैत आले मोहम्मद पाक ने, मासूम ने अलैहिस्सलाम ने हमेशा हाथ खोल कर नमाज़ पढ़ी। इमाम मालिक का जुमला, मैं हाथ खोल कर नमाज़ी इसलिए पढ़ता था कि अहले बैत आले मोहम्मद ने हमेशा हाथ खोल कर नमाज़ पढ़ी। मैं छिलके वाली मछली खाता ही इसलिए था कि उसकी तह पर वबाई इमराज नहीं, उसकी तह के नीचे, उसके जिल्द के अंदर नहीं पहुंच सकते वबाई इमराज और मुख्तलिफ़ बीमारियां। और हमेशा छिलके वाली मछली इसलिए खाता हूं कि बग़ैर छिलके वाली मछली वो भी होती हैं जो बग़ैर हड्डी के होती हैं, बग़ैर बैकबोन के होती हैं, लेकिन इसमें हड्डी भी मौजूद होती है। और छिलके वाली मछली की फजीलत को बयान करते हुए इमाम मालिक का जुमला कि ये वैशी जानदार का शिकार नहीं करती। ये हमेशा फल और सब्जियां और वो जो घास नुमा हर्ब होती हैं समंदर की, ये वो खाती है जी। इमाम मालिक का जुमला मुद्दत रज़ाद के दूध पिलाने के हवाले से कि 2 साल या बहुत 2.5 साल तक तो दूध पिला सकती, इससे ज़्यादा नहीं कोई माँ अपने बच्चे को दूध पिला सकती। मैंने अहले बैत आले मोहम्मद आइम्मा अहले बैत आइम्मा ताहिरीन मासूमीन अहले बैत से यही करीना और तरीक़ा सीखा। तनसीख़ निकाह के मामले में इमाम मालिक का जुमला, मैंने औलाद रसूल आले मोहम्मद से ये जाना, ये सीखा। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के शागिर्द थे और इमाम अबू हनीफ़ा इमाम मोहम्मद बाकर के आखिरी अयाम से उनकी शागिर्दी शुरू हुई और इमाम जाफ़र सादिक तक रही। और इमाम अहमद बिन हम्बल वो तो थे ही इमाम जाफ़र सादिक के शागिर्द। तो इमाम मालिक इमाम जाफ़र सादिक के शागिर्द थे
اور امام محمد باقر کے امام ابو حنیفہ بھی شاگرد رہے آخری ایام میں، اور ابتدائیہ اور درمیانی پورا عشرہ امام جعفر صادق کے شاگرد بھی رہے، امام محمد باقر علیہ السلام اور امام جعفر صادق علیہ السلام۔ امام مالک کا جملہ کہ اگر کسی عورت کا شوہر گھر لوٹ کر نہ آئے، اغوا ہو جائے، روپوش ہو جائے، پوشیدہ ہو جائے، یا اس کی لاش نہ ملے، یا وہ ظاہر نہ ہو سکے، یا وہ کہیں بچھڑ جائے، تو پھر عورت 2 سال کی مدت تک انتظار کر سکتی ہے، لیکن 2 سال گزرنے کے باوجود بھی اگر تیسرا سال کا عشرہ گزر رہا ہے اور وہ نہیں آیا، یا وہ اغوا ہو گیا، یا غائب ہو گیا، یا اس سے دوبارہ کوئی ملاقات ملت داری نہ ہو سکی، تو پھر عورت جو ہے وہ تنسیخ نکاح کر لے اور کسی اور مرد کے نکاح میں چلی جائے اپنا نیک کفو تلاش کرنے کے لیے، یا کوئی اس کے خاندان کے بڑے بزرگ اس کے لیے نیک کفو تلاش کرے۔ تنسیخ نکاح کا معاملہ ہو، ہاں، مدت رضاعت، بچے کو دودھ پلانے کا معاملہ ہو، یا ہاتھ کھول کر نماز پڑھنے کا معاملہ ہو، یا چھلکے والی مچھلی کا معاملہ ہو، اور ہڈی والی مچھلی اور بغیر ہڈی والی مچھلی، یا وحشی جاندار کو کھانے والی مچھلی، یا پھر جیون ہرن کرنے والی مچھلی، یا پھر پھل اور سبزیاں کھانے والی مچھلی۔ تو امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جس کے لیے موضع امام مالک بھی ایک کتاب ہے بڑی مشہور و معروف، اس میں تو اور بھی معاملات ہیں۔ امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمیشہ اہل بیت علیہ السلام، آل محمد علیہ السلام، معصومین طاہرین علیہ السلام سے تفصل کیا، شاگردی اختیار کی، رجوع کیا۔ سمجھ میں آئی امام مالک نے۔ اب آئیے امام ابو حنیفہ پر۔ ہم تو حنفی ہیں، ہم تو بہت بڑی تعداد میں ہیں، کئی ممالک گھیرے بیٹھے ہیں، اور ہماری تو بڑی ٹھیکیداریاں چلتی ہیں ہم حنفیوں کی، اور اسی کی مزید شاخ بریلوی اور دیوبندی، اور حنفی تو بہت بڑی تعداد میں، حنفی تو یوں ہیں کہ اسلام کا قلعہ حنفی ہیں۔ امام ابو حنیفہ کے الفاظ امام ابو حنیفہ کے الفاظ، امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اگر 2 سال میں امام جعفر صادق علیہ السلام کی شاگردی کو اختیار نہ کرتا تو میں ہلاک ہو جاتا۔ ہائے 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 ہائے۔ امام مالک کا جملہ، ایک دفعہ پتہ ہی نہیں مجھ پہ کیا غلبہ یا شیبہ طاری ہوا کہ میں نے اپنے ہی جد امجد، اپنے ہی استاد اکبر، جو عبادتوں میں بھی افضل، ریاضتوں میں بھی افضل، معجزات میں بھی افضل، عرفانیت کی منزلت میں بھی افضل، کرشمات میں بھی افضل، تقوی میں، پرہیزگاریت میں بھی افضل، میں ان کے خلاف مناظرہ چھیڑ بیٹھا اور ان پر مناظرہ کرنے بیٹھ گیا۔ بعد میں مجھے مناظرے میں ہارنا پڑا۔ امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں دشمنان اہل بیت پر مرتے دم تک تبرہ کرتا رہوں گا، ان کوفیوں پر بھی، ان شامیوں پر بھی، ان بصرہ والوں پر بھی۔ اور پھر امیر شام سمجھ جائیے، اولاد سمجھ جائیے آپ، اور حکم کا بیٹا مروان ابن حکم، کس نے مروان ابن حکم اور امیر شام پہ تبرہ کی؟ اور کس نے دشمنان اہل بیت علیہ السلام والوں پہ تبرہ کی؟ اور کس نے مظلوم اور مومن اور حق پرست اور غازی اور شہید صحابہ کے دشمن جماعت والوں پہ، سمجھدار کے لیے اشارہ کافی، جماعت کسے کہتے ہیں؟ جماعت والوں پہ تبرہ کی۔ امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آئی ہائے مسند احمد۔ اور اب آتا ہوں امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ۔ امام شافعی کے الفاظ، مجھ سے بڑا شیعہ کوئی نہیں، مجھ سے بڑا رافضی کوئی نہیں، اگر تم کہتے ہو میں علی کیوں کرتا ہوں، حب علی کیوں رکھتا ہوں، علی سے مودت کیوں رکھتا ہوں، اور علی کی اطاعت اور پیروی کیوں رکھتا ہوں، تو مجھ سے بڑا رافضی کوئی نہیں، مجھ سے بڑا شیعہ کوئی نہیں، مجھ سے بڑا رافضی کوئی نہیں۔ امام شافعی کا جملہ، جس نے حالت نماز میں آل محمد پاک معصوم علیہ السلام پر درود و سلام نہیں بھیجا، حالت نماز میں جس نے سورہ فاتحہ پڑھتے ہوئے اور درود و سلام نہیں بھیجا، اس کی نماز باطل، جس نے آل محمد پر درود و سلام نہیں بھیجا، اس کی نماز باطل۔ امام شافعی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مجھ سے بڑا شیعہ کوئی نہیں، مجھ سے بڑا رافضی کوئی نہیں۔ اگر تم کہتے ہو کہ میں غلو کرتا ہوں، یا تم مجھ پہ نصیر ہونے کا الزام لگاتے ہو یا غالی ہونے کا، تو یاد رکھو، یا یہ کہ میں رافضی ہوں کہ اہل بیت علیہ السلام کے دشمن
اور اہل بیت کے مخلص صحابہ کے دشمن جماعت والوں پہ تبرہ کرتا ہوں، تو مجھ سے بڑا شیعہ کوئی نہیں، مجھ سے بڑا رافضی کوئی نہیں۔ امام مالک نے کتنے بڑے بڑے مسائل اہل بیت علیہ السلام کے بیان کیے۔ اب یہ بات اور ہے کہ ان اماموں نے اپنا اپنا فقہ نکال کے اصل مرکز کو چھوڑ دیا، یا ان کے شاگرد اور تبع و تابعین نے چالاکیاں کر کے توضیح المسائل، فقہی مسائل کی کتابوں کو بدل دیا، یا امت نے ان چاروں کو اختیار کر کے اصل 12 والوں کو، اصل مرکز ہدایت والوں کو، مرکز حجت والوں کو چھوڑ دیا۔ اب یہ ایک سوالیہ نشان ہے جو شیعہ اور سنیوں میں برسوں سے چلا آ رہا ہے، اور سنیوں کے درمیان بھی، سنی کے درمیان بھی، اور شیعہ کے درمیان بھی، اور شیعہ کے درمیان بھی۔ وآخر دعوانا الا البلاغ المبین ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم واتوب الینا انک انت التواب الرحیم یا ارحم الراحمین آمین برحمتک الرحمن الرحیم۔